बगैर तीरे की सूट कटिंग लेके आया हूँ, लेकिन आज हम 2 सूट कटिंग करेंगे बगैर तीरे के। और वो किस तरह कटिंग करेंगे, दोनों की कटिंग अलग होगी और दोनों के अलग फार्मूले होंगे। वीडियो एंड तक देखिए, इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अच्छा, सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, हमने ये पीस निकाल लिया। अब ये जो ना इसकी हमने लंबाई 28 इंच है, वो बाद में कर देते हैं। अच्छा, पहले हम इसका तीरा निकाल देते हैं। तीरा हमारा है 14 इंच, तो यहाँ से हमने 7 इंच पे निशान लगा दिया, एक ऊपर निशान लगा दिया, एक नीचे लगा दिया। उसके बाद हम इसका यहाँ से डाउनिंग लेते हैं 1.25 इंच। 1.25 इंच का हमने डाउन लेना है, ज़्यादा इसका डाउन नहीं रखना। 1.25 इंच हमने यहाँ से डाउनिंग ली और उसके बाद हम जो है ना इसका यहाँ पे 6 इंच पे एक निशान लगा देते हैं। 6 इंच पे निशान लगाने के बाद ये निशान यहाँ से सीधा कर देते हैं और यहाँ से हम हाले का निशान ले रहे हैं 1.25 इंच पे और यहाँ से हम 1.25 इंच पे ले रहे हैं। ये 2 निशान हमने लिए और इसको हमने यहाँ से स्ट्रेट कर दिया। स्ट्रेट करने के बाद अब हम इस निशानों को भी स्ट्रेट कर लेंगे। ये आप देख सकते हो, हमने ये सारे निशान मिला लिए। इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये हम हाले की चांटी ले रहे हैं, हम इसमें हाला की कटिंग हो गई। ये हमारी जो ना हो गई फ्रंट पैनल की। उसके बाद हम जो ना लूजिंग का निशान लगा देते हैं। लूजिंग हमारी 15 है, तो यहाँ से हम 16 पे 8 पे निशान लगा देंगे। 8 पे निशान लगाने के बाद आप इसको हल्की सी गुलाई भी दे सकते हो, शेप पट्टी की मदद से दो, जिस चीज़ की मदद से आप दो, बगैर शेप पट्टी के दो, जैसे भी आप दो आपकी मर्जी है। लेकिन शेप पट्टी में ये होता है कि गुलाई थोड़ी ज़बरदस्त तरीके से आ जाती है और प्यारी करके आ जाती है। तो अब हम यहाँ से इसकी गुलाई कर देते हैं। ये गुलाई करने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ से फ्रंट साइड पे हमारी 28 लंबाई तैयार है, तो हम 29.5 पे एक निशान लगा देंगे। ये 28, 28.5 और ये 29.5, इसमें हम दामन चकोर बनाएंगे, तो इस वजह से हमने इसमें 1.5 इंच एक्स्ट्रा रख दिया। 1.5 इंच इस वजह से रख दिया क्योंकि इसमें हम दामन चौरस और आधा इंच हमारा ऊपर से सिलाई जाएगा, तो इस वजह से हमने इसका ये हिसाब रख लिया। अब उसके बाद हम क्या कर देते हैं, फ्रंट को काट देते हैं और फ्रंट को हम यहाँ बैक के साथ लेवल कर देते। ये आप देख सकते हो, हमने इसको यहाँ पे लेवल कर दिया। लेवल करने के बाद हम बैक साइड को भी काट देते हैं। ये हमने बैक साइड की भी कटिंग कर दी। अब बैक साइड की कटिंग करने के बाद अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे पहले चाकू की निशान लगा देते हैं 23.5 है। 23.5 का हाफ आता है 11.25। हम 11.5 पे निशान लगा देंगे, बल्कि 11 पे कर देंगे, ज़्यादा इसके चाक नीचे हो जाएंगे। और यहाँ से हमारी 16 तैयार है, तो हमारा 8.5 पे निशान आया और यहाँ से हमारा निशान दूसरा एक 8.5 पे आ जाएगा। अब उसके बाद हम यहाँ पे चाकू की निशान लगाते हैं। 11 है, तो 11 को हम क्या कर देते हैं, 5 इंच इसमें जेब लगा देंगे और 3 इंच हमारा यहाँ से आ जाएगा, 3 इंच हमारा यहाँ से आ जाएगा और 5 इंच हमारा जेब हो जाएगा। यहाँ से भी हम 16 पे निशान लगा देते हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम करेंगे बैक साइड की कटिंग। बैक साइड की कटिंग किस तरह करेंगे, यहाँ से हम 1.5 इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे। ये हमने इसको स्ट्रेट कर दिया और यहाँ से हम 2.5 इंच रख देंगे। ये 2.5 इंच हमारा यहाँ से हो गया, 1.5 इंच यहाँ से हो गया। अब इन दोनों निशानों को हम स्ट्रेट कर लेंगे। ये आप देख सकते हो, यहाँ से हमने इसको सीधा कर दिया। सीधा करने के बाद ये हमारा कितना आया, 1.5 इंच, तो इसको हम क्या कर देते हैं, 1 इंच पे यहाँ पे निशान लगा देंगे। ये हमारी हाले की कटिंग होगी, बल्कि हम इसकी कटिंग भी कर देते हैं। ये हमारी हाले की कटिंग आ गई सही। और यहाँ से हम इसको स्ट्रेट कर लेंगे। अच्छा, उसके बाद हम क्या कर देंगे, इसको यहाँ से फोल्ड कर देंगे आधे इंच के मार्जिन से। सही है, आधे इंच के मार्जिन से हमने इसको गोल कर दिया, फोल्ड कर दिया और उसके बाद हम यहाँ पे प्रेस लगा देंगे। ये प्रेस हमने अप्लाई कर दिया ताकि हमारा कपड़ा कहीं हिले नहीं। ये प्रेस अप्लाई करने के बाद अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ से तीरे का निशान लगाएंगे। ये हमारा तीरा यहाँ पे कितना है, 14 हमारा तैयार है, तो हमने 7.5 पे एक निशान लगा दिया और यहाँ से हम 7.25 पे एक निशान लगा देंगे। और उसके बाद हम इसकी कटिंग इस तरीके पे कर लेंगे। ये हो गई हमारी यहाँ से कटिंग। अब हम यहाँ से
اس کو نشان لگا دیں گے. نشان لگانے کے بعد اب ہم اس کی یہاں سے سیدھی گلائی کر دیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں سے ہم نے اس کو فولڈ کر دیا. یہ بالکل زبردست طریقے پہ آ گیا. یہاں سے ہم اس کی ماپ لیتے ہیں. یہ 7.5 انچ ہمارا سینٹر آیا. باقی اس کے بعد ہم نے یہ کٹنگ کر دی اور سیدھا ہم اس کی اسٹریٹ کٹنگ کر دیں گے. تو یہ تھی ہمارا ایک طریقہ. اب اس کے بعد ہم دوسرے طریقے پہ کٹنگ کریں گے. ایک اور طریقہ ہے جو بذات خود یوں سمجھو کہ میرا اپنا طریقہ ہے, جس پہ میں زیادہ تر بغیر تیرے کی سوٹ کی کٹنگ کرتا ہوں. اس کی کٹنگ ہم کیسے کرتے ہیں؟ یہ ہم نے سیدھے پیس لیے ہوئے, صحیح ہے. سیدھے پیس لینے کے بعد ہم نے اس کو یہاں پہ اسٹریٹ کیا ہوا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل ہمارا اسٹریٹ ہے. اسٹریٹ ہونے کے بعد اب ہم کیا کریں گے, یہاں سے ہم اس کی ڈاؤننگ 1.5 انچ رکھ دیں گے. 1.5 انچ ڈاؤننگ رکھنے کے بعد یہاں سے ہم اس کو یہاں پہ سیدھا کر دیں گے. 1.5 انچ کے بعد ہم نے اس کو سیدھا کر دیا اور اس کی سیدھی کٹنگ کر دیں گے. یہ ہو گئی ہماری کٹنگ. یہاں سے کٹنگ کرنے کے بعد اب ہم کیا کریں گے, ہم یہاں سے اس کی ماپ لیں گے. 22 ہماری لمبائی ہے تو اس میں ہم 1.5 انچ ایکسٹرا لگا دیں گے دامن کے گول ہونے کے لیے. اور اس کے بعد دامن کے لیے اور اوپر سلائی کے لیے یہ ہم نے اس میں 1.5 انچ مارجن رکھ دیا اور اس کی کٹنگ کر دی. اب کٹنگ کرنے کے بعد ہم یہاں سے کیا کریں گے, 3 انچ پہ ایک نشان لگا لیں گے. یہ ہمارا 3 انچ پہ نشان یہاں ہو گیا اور 3 انچ یہاں ہمارا ایک الگ نشان ہو گیا. اس کو ہم یہاں پہ لے آئیں گے. یہاں پہ لانے کے بعد یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم اس کی کٹنگ کر دیں گے. یہ ہو گئی ہماری کٹنگ. اب اس کے بعد ہم کیا کریں گے, ہم یہاں پریس لے آتے ہیں. یہ ہم نے یہاں پہ لیا اس کو. اب اس کے بعد ہم اس کو یوں فولڈ کر دیں گے. ½ انچ کا مارجن رکھ کے ہم نے اس کو فولڈ کر دینا ہے. یہ ہم نے اس کو یہاں پہ فولڈ کر دیا اور اس کے بعد ہم اس پہ پریس اپلائی کر دیں گے. پریس اپلائی کرنے کے بعد یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس پہ پریس اپلائی کر دیا. اب اس کے بعد ہم کیا کریں گے, ہمارا جو تیرا ہے اس سوٹ کا وہ ہے اللہ آپ کا بھلا کرے 10.5 انچ. تو ہم نے یہاں پہ 11.25 پہ ایک نشان لگا دیا. 11.25 پہ نشان لگایا اور یہاں سے بھی ہم 11.25 پہ ایک نشان لگا دیں گے. اس کے بعد اب ہم کیا کریں گے, یہاں پہ 5 انچ کا نشان لگا لیں گے اور لوزنگ ہماری ہے 12.5. تو یہ ہمارا 13.5 پہ نشان آ گیا. 13.5 پہ نشان آنے کے بعد یہاں سے ہم نے اس کی کٹنگ کرنی ہے اور یہاں سے ہم نے اس کی کٹنگ کرنی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ ہمارے یہاں پہ, تو ہم اس کی کٹنگ کر دیتے. یہ ہم نے دونوں پیس کاٹ دیے. یہ میرا ذاتی اپنا طریقہ ہے, اس پہ میں اکثر کٹنگ کرتا رہتا ہوں. اب ہم کیا کر دیں گے, یہاں سے ہم 1.5 انچ رکھ لیں گے اور یہاں سے ہم 2.5 انچ رکھ لیں گے. یہاں سے ہم اس کی کٹنگ کر دیتے ہیں. یہ یہاں سے ہو گیا. اس کو ہم یہاں پہ سیدھا کر دیں گے. سیدھا کرنے کے بعد اب ہم کیا کریں گے, یہاں سے اس کو ماپ لیتے ہیں. یہ ہمارا 3 انچ ہے تو یہاں سے ہم 1.5 انچ پہ ایک نشان لگا دیں گے. 1.5 انچ پہ نشان لگانے کے بعد یہ ہو گیا ہمارا 1.5 انچ کا نشان. تو ہم یہاں سے اس کی کٹنگ کر دیتے ہیں. یہ ہماری یہاں کی کٹنگ تو ہو گئی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل زبردست. لیکن اب ہم ایک اور کام کریں گے. ہم فرنٹ سائڈ کو, ہمارا 10.5 ہے تو ہم نے 10.5 پہ ایک نشان لگانے ہیں یہاں پہ اور یہاں سے ہم تھوڑی اس کی گولائی دیں گے. یہاں سے ہم نے ایک اور نشان لگا دیا اور اس کی ہم نے کٹنگ کر دیں گے. یہ ہماری یہاں سے کٹنگ ہو گئی. اب ہم اس کو فولڈ کر کے یہاں پہ ایک نشان لگا دیں گے اور اس کی بھی کٹنگ کر دیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ ہماری یہاں سے کٹنگ ہو گئی زبردست طریقے پہ. یہاں سے ہماری سب کچھ کٹنگ ہو گئی. اب ہم اس کے بعد نشان لگا دیتے ہیں چاقو کی. 18 ہے تو 9 پہ ایک نشان لگا دیتے ہیں. 9 پہ نشان لگانے کے بعد یہاں سے ہم 2.5 انچ کا لے لیتے ہیں. یہاں سے ہم اس کی 2 انچ کا لے لیتے ہیں اور یہاں سے ہماری لوزنگ وہی 12.5 ہے.
12.5 تیار ہے تو یہاں سے ہم نے 12.5 کی نشان لگا دی اور یہاں سے ہم اس کی کٹنگ کر دیتے ہیں. یہ کٹنگ کرنے کے بعد یہ ہماری کٹنگ دونوں ہو گئی تیروں کی بغیر تیرے کی سوٹ کٹنگ کی. کہ آپ کس طریقے سے کٹنگ کر سکتے ہیں, ایک یہ والا طریقہ ہے, ایک وہ والا طریقہ ہے. جس طریقے پہ آپ کو مناسب لگے آپ اس طریقے پہ کٹنگ کر سکتے ہو. اس کے بعد آستین کٹنگ ہے, لیکن وہ آپ ویسے جیسے آستین کٹنگ ہوتی ہے آپ اس طریقے کی آستین کٹنگ کر سکتے ہو. یہ تھے ہماری آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو لائک کر دو, چینل پہ نئے ہو تو چینل سبسکرائب کر دو اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولو تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے اور آپ اس سے کچھ نہ کچھ سیکھ سکو. والسلام, اللہ حافظ.